अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपके होस्ट रिफत परवीन रिफत RPS किचन विद गार्डन से। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़े की रेसिपी लेके आई हूं, बहुत सारी रेसिपीज़ बल्कि लेके आई हूं। पहली रेसिपी है मेरी आलू तोरी कौरमा। बहुत ही मज़े की, आपने बहुत से कौरमे खाए होंगे लेकिन ये डिफरेंट स्टाइल आलू तोरी कौरमा है जो आपने कभी नहीं खाया होगा। बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल और यूनिक रेसिपी है। इसको देखने के लिए एंड तक मेरी वीडियो देखें और स्किप ना कीजिए। वेलकम आप सबका मेरे चैनल पर। इतने मज़े का आलू तोरी कौरमा शायद ही आपने कभी ज़िंदगी में बनाया हो, तो इसको रमज़ान में ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत मज़ा आने वाला है आप। तो इसको बनाने के लिए बिस्मिल्लाह शुरू करते हैं हम। सबसे पहले मैंने आलू और दो तोरियां थी मेरे पास और चार पांच आलू मैंने इस तरह काट लिए हैं, उनको अच्छे तरीके से धोकर इसमें मैंने हल्दी, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, 1 चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, 1 चम्मच छोटी चम्मच जो है टीस्पून, ये मैं ऐड कर रही हूँ और इसको हम मैरिनेट करेंगे। और इसमें हम डालेंगे रेड चिली पाउडर, ये 1 टीस्पून ये भी है। उससे पहले मैंने हल्दी डाली थी, चिली फ्लेक्स डाले थे और अब मैं नमक ऐड कर रही हूँ। ये सारी चीज़ें ऐड करके हम इसमें योगर्ट ऐड करके हम इसको मिक्स करेंगे। 1 टीस्पून ही हम नमक इसमें ऐड कर देंगे, या इस पर ज़रूरत जितना आप नमक खाते हैं उतना ऐड करें। और अब हम इसमें योगर्ट ऐड करते हैं और इसको मैरिनेट कर लेंगे मिक्स करके। एंड ये रेसिपी उन बच्चों के लिए भी है जो कि बड़े बच्चे जो शौक से आलू और तोरी नहीं खाते। इस तरीके से आप रेसिपी बनाएंगे तो वो ज़रूर खाएंगे। तो इसमें मैंने योगर्ट ऐड कर दिया है, एक बड़ा चमचा, आधा कप के करीब, और इसको हम मैरिनेट कर लेंगे अच्छे तरीके से। तो इसमें मैंने ऐड कर दिया है मैंने फ्रेश रेड चिली फ्रेश और अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून, और कोरिएंडर, खुश्क कोरिएंडर पीस लिया था लंगड़ी में अच्छे तरीके से फ्रेश, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और इसको हम अच्छे तरीके से मैरिनेट करके रख लेते हैं। इसको हमने ज़्यादा देर नहीं रखना, बल्कि उसी टाइम ही हमने इसको पका लेना है। ना इसको हमने ज़्यादा देर चिकन के तरह मैरिनेट करके फ्रिज में रखना है, क्योंकि ये आलू बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं और हम इसको उसी वक्त पकाएंगे। इसको हमने कर लिया है जी मैरिनेट बहुत अच्छे तरीके से। अब हमने क्या करना है कि एक पैन लेना है और इसमें आधा कप के करीब मैंने आल लिया और उसमें 1 टीस्पून साबुत ज़ीरा और साथ 2-3 करी लीव और थोड़ी सी हींग डाल ली है और इसको हम चटकने देंगे। ये थोड़ी डिफरेंट स्टाइल है आलू तोरी कौरमा, बहुत मज़े का। आपने बहुत से कौरमे खाए होंगे जो बीफ के हैं, चिकन के हैं, लेकिन आपने ये वाला कौरमा कभी नहीं खाया होगा। ये भी एक कौरमा ही है, बहुत मज़े का आलू तोरी का। तो ये देखें, इसमें हमने थोड़ा उसको चटकने दिया, तो इसमें मैंने प्याज ऐड कर दिया। प्याज को भी हम हल्का हल्का सौटे करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे इसको हम। जब प्याज थोड़ा छोटे हो गया तो इसमें मैंने ऐड कर दिए हैं टमाटर को हम गलने देंगे थोड़ा। ये 2 छोटे टमाटर मैंने ऐड किए हैं। टमाटर भी ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं है पसंद तो दही भी खट्टा हो तो सही है। तो टमाटर थोड़े गल जाएं, टूटने लगे हैं, ये देखिए सॉफ्ट हो गए हैं तो टूटने लगे हैं। तो फिर हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मैरिनेट की हुई आलू तोरी है वो। तो फ्रेंड, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दें, और जिन्होंने लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर किया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं उनकी मोहब्बत, उनके खलूस की मशकूर हूँ कि वो अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर मेरे वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, अच्छे कमेंट करते हैं। ज़रूर आप बताया करें कि आप किस जगह से, कौन सी कंट्री से मेरे साथ राब्ते में।
तो ज़रूर बताया करें मुझे, और ये भी बताया करें कि मैं आपके लिए कौन सी न्यू रेसिपी बनाऊं। और ये देखें, मैंने टमाटरों को तोड़ लिया था, तो इसमें मैंने ऐड कर दिया मैरिनेट हुए आलू और तोरी। इसको हमने मिक्स कर लेना है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर किया करें। मैं आपके लिए इतनी अच्छी अच्छी रेसिपीज लाती हूँ, लाइक तो बनता ही है और सब्सक्राइब भी। ये देखें, इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखें, तोरियों ने भी पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। तो जब ये इस कंडीशन में आ जाए तो हम इसमें ऐड कर देंगे एक चिकन क्यूब और इसको आलूओं को गलने के लिए रख देंगे। इसमें जो तोरियां मैंने यूज़ की है वो घर में थी, तो मैंने सोचा कि इनसे एक अच्छी ग्रेवी बन जाएगी, इसलिए मैंने ऐड कर दी हैं। ये सिर्फ आप आलू कुरमा भी बना सकते हैं और तोरियां स्किप कर सकते हैं। और अगर आपको पसंद है तो ये बहुत अच्छी एक टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होगी। तो ये देखें, आलू तकरीबन गलने वाले हैं, ये गल चुके हैं। तो हम चेक कर लेते हैं। अगर आलू नहीं गले हुए तो हम इसको दोबारा थोड़ी देर दम दे के बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे। और माशाल्लाह देखें कितना अच्छा कुरमे का कलर आया है और घी भी अलग हो रहा है। और माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार कुरमा और टेस्टी खुशबूदार कुरमा बन के तैयार हो रहा है। और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो ये देखें, इसको मैंने फिर दम पे लगाया था और मैं इसको बार बार चेक भी कर रही हूँ, क्योंकि इसमें मैंने और पानी ऐड अभी नहीं किया, कि मैं सोच रही हूँ कि इसी में ही ये गल जाए। तो चेक कर लेते हैं। अभी ये आलू सख्त है तो इसमें हमें पानी ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि पानी तो सारा खुश्क हो गया है, योगर्ट का भी और तोरियों का भी। तो ये जी मेरे हस्बैंड मेरे साथ बैठे गपशप कर रहे हैं। तो अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने 1 कप पानी ऐड कर दिया है। अब इसको मैं लो फ्लेम पे पकने के लिए रख दूँगी, ताकि आलू अच्छे तरीके से गल जाए। आलू चूँकि मैंने मोटे मोटे काटे हुए हैं, ये बहुत खूबसूरत लगते हैं इस तरीके से, और अच्छी तरह गले हों तो खाने में भी बहुत ही ज़ायकेदार होते हैं। और ये देखें, मैंने पानी ऐड कर दिया। तो अब इसको मैं दम पे लगा देती हूँ और साथ कोई दूसरा काम कर लेती हूँ। यहाँ पे ये देखें जी, फिर मैंने अब चेक करना है। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो आलू टूट ना जाए इसलिए मैंने दूसरा ही चमचा ले लिया है स्टील का। ये देखें जी, माशाल्लाह आलू अच्छे तरीके से गल चुके हैं और हम इसको तेज़ फ्लेम करके भूनेंगे, ताकि ये जो पानी है खुश्क हो जाए। तो पानी तकरीबन इसका खुश्क हो जाएगा। अभी हम जब तेज़ फ्लेम कर की है, तो अब हमने इसमें ऐड कर देनी है थोड़ी सी खुश्क मेथी, और साथ इसमें हम ऐड करेंगे गरम मसाला। 1 टीस्पून मैंने ऐड कर दिया है गरम मसाला। और इसमें हम गरम मसाला हमेशा एंड पे ऐड किया जाता है, ताकि सालन का जो कलर है वो ब्लैक ना हो और एक अच्छी टेस्ट खुशबू से बनकर सालन तैयार हो। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मेथी। मेरी अपने गार्डन की मेथी है, ये देखें मैंने ये भी ऐड कर दी है और अच्छी सी खुशबू आएगी। अभी जब मैं इसको दम पे लगा दूंगी तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाएगी। आलू बहुत अच्छे तरीके से गल चुके हैं और बहुत अच्छी ग्रेवी भी बन गई है तोरियों से, और माशाल्लाह ये बनकर तैयार हो चुका है। तो हम इसको क्या करते हैं जी, थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे, ताकि ग्रेवी जो है थोड़ी सी बन जाए कोरमे की शक्ल में। तो अब हम इसको तेज़ आंच पे ही पकाएंगे। और आलू गले हुए हैं, बस हमने सिर्फ इसकी ग्रेवी बनानी है। ग्रेवी बना के तो हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। तो माशाल्लाह ये देखें बहुत अच्छी सी ग्रेवी बन चुकी है, घी भी ऑयल भी लागू हो चुका है और बहुत अच्छी खुशबू के साथ मज़ेदार आलू कौरमा बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं।
आलू भी अच्छे तरीके से गल चुके हैं और टूटे नहीं हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से गले हैं और टूटे बगैर। ये देखें, ये आप हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छी खुशबू के साथ है, बिल्कुल आपको लगेगा कि आप चिकन कौरमा खा रहे हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू के साथ है ये कौरमा बनकर तैयार हुआ है। जो फैमिलीज़ सब्जियों को लाइक नहीं करती वो इस तरह से कौरमा बनाएं और चिकन कौरमा का लुत्फ़ उठाएं आलू कौरमा खा के। तो ये देखिए माशाल्लाह एक बहुत अच्छी और यूनिक रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। सुबह जब मैंने इसको पराठों के साथ खाया तो बहुत मज़ा आया, हमने बहुत इंजॉय किया इसको। तो ये देखिए माशाल्लाह ऑयल भी लग है और ग्रेवी बहुत अच्छी बनकर तैयार हुई है। आलू भी गल चुके हैं और बहुत ही अच्छा सालन बनकर तैयार हुआ है। थोड़ी सी मेहनत से और थोड़े से ही पैसों में एक अच्छी रेसिपी हमने बना ली है। तो फ्रेंड, रमज़ान में जब रोज़ा होता है तो दिल करता है कि हम ना कोई ऐसी डिश खाएं जो ठंडी और मीठी भी हो खाने के बाद। तो उसके लिए फिर मैं आपको एक सस्ती सी रेसिपी बना के दिखाना चाह रही हूँ। ये है 3 लेयर अगर अगर जेली। 3 स्टाइल से 3 लेयर से अगर अगर जेली हम बना रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने दूध लिया है 2 कप और आधा कप इसमें मैं शुगर ऐड कर रही हूँ। शुगर ऐड करने के बाद हम इसमें अगर अगर जेली ऐड कर देंगे। ये तकरीबन 1 टीस्पून ही होती है साशे में। मुझे साशे मिले हैं तो मैंने साशे यूज़ किए हैं अगर अगर जेली के। तो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ ये पूरे साशे, पूरा 1 साशा ऐड कर देती हूँ इसमें और इसको मिक्स कर लेती हूँ अच्छे तरीके से। वनीला एसेंस हम इसमें मिक्स कर देते हैं 1 टीस्पून, क्योंकि वनीला एसेंस से इसका टेस्ट मज़ीद बढ़ जाएगा। बहुत मज़े की ये बनेगी अगर अगर जेली। तो ये हम 1 टीस्पून वनीला एसेंस ऐड कर देंगे और इसको भी मिक्स करके उबाल आने तक। तो दूध की इसमें मलाई जो होती है जो वो जमे ना, तो हम इसका चमचा चलाते रहेंगे। जैसे हम कस्टर्ड बनाते हैं तो उसका चमचा चलाते रहते हैं कि दूध मलाई ऊपर ना आए। तो इस तरह हम इसको भी मिक्स करते रहेंगे। तो देखें उबाल आने तक के क्या होता है। ये देखिए आस्ता आस्ता दूध गर्म हो रहा है और उबाल आने लगा है। तो फिर हम क्या करेंगे कि इसको इस चमचे से चेक कर लेते हैं। कहीं कोई लम्स तो नहीं बने। ये देखें जी, एक बहुत अच्छे तरीके से उबाल आ चुका है और इसमें सारा कुछ मिक्स हो गया। तो अब हम इसको शॉर्ट करते हैं डोंगे में। और ये जो बनी हुई है मेरे पास छोटी छोटी डिश बनी हुई है आइसक्रीम या हम कोई भी स्वीट डिश खा सकते हैं डाल के अच्छे तरीके से गार्निश करके। तो इसमें आधा मैं ऐड कर दूंगी और आधा मैं इसको डोंगे में ऐड कर दूंगी। इसको मैं रख दूंगी ठंडा होने के लिए। थोड़ा सा ये ठंडा होगा तो इसमें फ्रिज में रख, ये ऐसे भी जम जाता है लेकिन फ्रिज में ये बहुत अच्छे तरीके से जम जाएगा, ठंडा भी हो जाएगा। तो जी उसको मैंने फ्रिज में रख दिया है। तो यहाँ पे मैंने दोबारा अपनी देचकी को अच्छे तरीके से धोकर तो अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी दोबारा से ही दूध 2 कप। अब ये लेयर मैं बनाऊंगी चॉकलेट के ज़ैके वाली, यानी कि चॉकलेट फ्लेवर। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 2 कप दूध। और इसमें मैं ऐड कर दूंगी तकरीबन 2-3 टेबल स्पून शुगर। आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं, जितनी आपको पसंद है, कम या ज़्यादा।
اور اب اس میں اس کو میں مکس کروں گی، تھوڑا دودھ اور ایڈ کر دوں گی کیونکہ میں نے 1.5 کپ ایڈ کیا تھا، تو آدھا کپ میں نے اور ایڈ کر دیا ہے، اور اس کو ہم اچھے طریقے سے مکس کریں گے۔ تو فرینڈ جو لوگ نئے ہیں میرے چینل پر میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا مت بھولیں، اور بیل کا آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ نئی نئی ویڈیو آپ کو دیکھنے کو ملے، اور اچھے اچھے کمنٹ آپ کے مجھے بہت پسند ہے۔ تو جن لوگوں نے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کیا ان کا بہت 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 شکریہ، میں ان کی مشکور ہوں کہ انہوں نے میری ویڈیو کو اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے دیکھا، لائک اینڈ شیئر کیا۔ میرے بہت اچھے اچھے سبسکرائبر ہیں جو میرا ساتھ دیتے ہیں۔ تو فرینڈ یہاں پہ میں نے ایڈ کر دی ہے ونیلا ایسنس، تھوڑا سا آدھی ٹی اسپون، آپ اس میں نہ بھی ایڈ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ یہ میں چاکلیٹ فلیور بنا رہی ہوں، تو میں نے ویسے ہی ایڈ کر دیا ہے، مجھے پسند ہے ونیلا فلیور، تو میں نے اس کو ایڈ کر دیا ہے۔ تو اب میں اس کو مکس کروں گی، تو اس میں ڈال دوں گی کوکو پاؤڈر، یہ میں نے تقریباً آدھا کپ اس میں کوکو پاؤڈر ڈال دیا ہے، اور اس کو میں اچھے طریقے سے مکس کر دوں گی ایک چاکلیٹ کی لیئر بنانے کے لیے، اور اس کو بھی ہم ابال آنے کا انتظار کریں گے۔ تو یہاں پہ ہم اب اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے تاکہ کوکو پاؤڈر بھی اس میں مکس ہو جائے، اگر جیلی بھی اور لمس نہ بنے، اور اس اچھے طریقے سے اس کو پھینٹ لیں گے، اور پھر اس میں ہم ابال آنے دیں گے۔ تو بہت اچھے طریقے سے پھینٹیے گا تاکہ اس میں لمس نہ بنے، اور اب اس کو ہم ابال آنے کا ویٹ کرتے ہیں۔ تو یہ 3 لیئر جیلی بنے گی، ایک ہم پانی سے بنائیں گے اور ڈرائی فروٹ سے، اور ایک بن گئی ہے دودھ وینی سے، اور یہ ہے چاکلیٹ، اور اس میں ہم اگر جیلی بھی ایڈ کر دیں گے، اگر جیلی پاؤڈر بھی ایڈ کر دیتے ہیں۔ تو فرینڈ ایک دوسرے کے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیا کریں۔ تو یہ دیکھیں میں نے اسے اچھے طریقے سے مکس کر لیا، اور یہ ایک اچھا ابال بھی آ چکا ہے اس میں۔ تو ہم اس کو بھی اب کر لیتے ہیں ڈش آؤٹ۔ وہ جو جیلی ہمارے پاس ہے، کوشش کریں کہ یہ اس کے اوپر جاگ نہ بنے، لیکن جاگ بن ہی جاتی ہے تو چمچ سے اس کو اتار لیں، اور ہم اس کو کر لیتے ہیں ڈش آؤٹ۔ وال بہت اچھے سے 2-3 آ گئے ہیں تاکہ اس کا کچا پن بھی دور ہو جائے۔ اب میں نے اس کو ڈال لیا ہے اس میں ایک کپ میں، اور اس چمچ کے اوپر ہم ڈالیں گے تاکہ اس میں سوراخ نہ بنے نا، جو جمی ہوئی جیلی ہے پہلے کی۔ تو اس طریقے سے ہم اس کے اوپر دیکھیں، پہلے کی جیلی جو ہے بہت اچھے طریقے سے ٹھنڈی ہو کے جم چکی ہے، اور اب ہم اس کے اوپر چاکلیٹ کی لیئر ڈال دیتے ہیں اس طریقے سے۔ یہ دیکھیں اس کو ہم کر دیتے ہیں ایک طرف، یہ دیکھیں نیچے وائٹ نظر آ رہی ہے آپ کو جیلی، تھوڑی اور کر لیتے ہیں۔ تو میں نے دیکھا کہ وہ ڈونگا بہت بڑا تھا، تو میں نے اس کو ادھر شفٹ کر لیا اس ڈونگے میں سارے کو چھوٹے میں۔ تو یہ دیکھیں اب کیا کریں گے ہم، وہ جو ادھر بھی چھوٹی ڈش میں بھی جم چکی ہے جیلی، تو اسی طریقے سے ہم اس کو بہت آستگی سے اٹھا کے رکھنا ہے اس کو اسی سائڈ پہ، اور اس کو ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس میں بھی ہم نے ایڈ کر دینا ہے، اور ساتھ ایک اور میں نے ڈش لی ہے، یہاں بھی ہم چمچ کی مدد کے صحیح ڈالیں گے تاکہ یہ جو ہے نا اس میں سوراخ نہ بنے، مکس نہ ہو آپس میں۔ یہ دیکھیں تو فرینڈ یہ دیکھیں جو بچی ہوئی ہے، یہ ہم اس کو مکسچر بچا ہوا اس میں ایڈ کر دیتے ہیں، اگر پھر بھی بچ گیا تو ہم کسی اور گلاس میں ایڈ کر لیں گے، یہ تھوڑا زیادہ بن گیا ہے
چونکہ یہ تھوڑا زیادہ ہی میں نے بنایا ہے، بچوں کو چاکلیٹ بہت پسند ہوتی ہے جیلی. یہ جیلی بچوں اور بڑوں کی پسندیدہ ہوتی ہے. ایک تو اس میں دودھ ہوتا ہے وٹامن سے بھرپور، اور دوسرا بچے جو دودھ نہیں پیتے ان کے لیے یہ بہت اچھی ہے. تو وہ میں نے رکھ دیا ٹھنڈی ہونے کے لیے. تو یہ دیکھیں یہاں پہ میں نے بنا لیا ہے، تھوڑا سا پانی ایڈ کیا ہے تقریباً 1.5 گلاس، اور اس میں میں نے ایڈ کیا ہے تھوڑے سے ڈرائی فروٹ. خالی پستہ ہی میں نے اس میں ایڈ کیا، آپ اپنی مرضی کے اکارڈنگ ڈرائی فروٹ ایڈ کر لیں. تو ساتھ میں نے اس میں ایڈ کیا ہے روز فلیور. روز فلیور سے یہ اس کو میں بنا رہی ہوں، یعنی کہ گلاب جل کے فلیور سے. روز فلیور ایک الگ فلیور ہے، جیسے ونیلا ایسنس ہے، وہ میں نے ایڈ کر دیا ہے. تو یہ دیکھیں اس سے پنکش سا کلر بھی آ گیا پانی میں. اور یہ اس میں نے ایڈ کی ہے شوگر میں نے 2-3 ٹیبل سپون ایڈ کی ہے، اور اس کو بھی ہم ابال آنے دیں گے. اور ساتھ اس میں اگر جیلی بھی ایڈ کر دی ہے. تو یہ دیکھیں یہ جو ہم نے رکھی ہوئی تھی، یہ تقریباً 5 منٹ میں نے ان کو 6 منٹ باہر رکھا. پھر میں نے ان کو فریج میں رکھ دیا. جب یہ فریج میں جم گئی تو میں نے یہ دوسرا پروسیجر شروع کیا. ایک دم نہیں بنانا ورنہ جیلی ایک دم جم جاتی ہے. پہلے اگلی جیلی تھوڑی جم جائے تو پھر دوسری تیار کریں. تو یہ دیکھیں یہ بھی تیار ہو چکا ہے، اس پانی میں بھی ابال آ چکا ہے اچھے سے. اور اب میں اس کو اس کے اوپر اسی طرح ٹی سپون کی مدد سے جو سپون کی مدد سے اس میں کر دوں گی. اس سے پہلے یہ تھوڑا سا اشرفی مربع ہے میرے پاس، یہ میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں. اگر آپ اس کو ایڈ کرنا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ سکپ کر دیں. آپ یہاں پہ کوئی فروٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. میرے پاس فروٹ نہیں تھا تو یہ پڑا ہوا تھا، تو میں نے کہا یہی ایڈ کر دیتی ہوں. تو یہ میں اس میں اشرفی مربع ہے، اس میں کچھ کشمش ہے، اس طرح کی چیزیں بنی ہوئی ہے. ویسے واٹر میلن کا جو اشرفی مربع میں گھر میں بناتی ہوں وہ بہت پیارا بنتا ہے. تو اب واٹر میلن کا سیزن آ چکا ہے، تو وہ میں بناؤں گی گھر میں بچوں کے لیے. اس میں بہت سارے وٹامنس ہوتے ہیں، بہت اچھی ہے وہ. اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ ضرور دیکھیے گا. اور اس طریقے سے میں اس کو اس طریقے سے رکھ لوں گی. اور اب اس کے اوپر میں ڈال دوں گی وہ، اور دوسری ڈشز میں بھی اسی طریقے سے میں رکھوں گی. اور میں ڈسکرپشن میں واٹر میلن کے اشرفی مربع بنانے کی کا لنک دوں گی. وہ میں نے پہلے سے بنائی ہوئی ہیں، کچھ لوگوں نے دیکھا ہے، جنہوں نے نہیں دیکھا وہ دیکھ لیں. اور سیزن کے میں واٹر میلن آنے والا ہے تو اس کے چھلکے ضائع نہ کریں، اس سے ایک اچھا وٹامن سے بھرپور اشرفی مربع بنا سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں اس کو میں نے ہلکا سا ٹھنڈا ہونے دیا ہے، تو ابھی بھی اس میں سے بھاپ نکل رہی ہے. تو میں اس کو تو فرینڈ ہم اس کو اس طریقے سے ایڈ کر لیں گے اور بہت اچھے طریقے سے اس کو پھیلا لیں گے. اور اس کو بھی ہم آہستگی سے رکھ دیں گے تاکہ یہ ٹھنڈا ہو جائے. اور جب ہم اس کو فریج میں رکھیں تو یہ تھوڑا جم چکا ہو، اٹھانے میں آسانی ہو. تو یہ ہم نے گلاس میں تھوڑا جو بچا ہوا تھا ہمارے پاس کوکو پاؤڈر والا ملک، تو اس میں بھی میں نے اس طرح یہ ایڈ کر دیا ہے. تو اوپر میں نے تھوڑی سی کیا نام ہے اس کا، وہی والی جو میرے پاس ٹوٹی فروٹی تھی وہ تھوڑی اس میں ایڈ کر رہی ہوں. جو میں نے بازار سے لی ہے، جو میں خود بناتی ہوں وہ بہت ہی مزے کی بنتی ہے اور کلرفل ہوتی ہے وہ. تو یہ دیکھیں اب میں اس کے اوپر اور تھوڑا سا وہ پانی ڈال دوں گی اگر والا، تو یہ گلاس والی بن جائے گی اگر جیلی. بچے اس کو بہت شوق سے کھائیں گے. جو بچے ڈرائی فروٹ نہیں کھاتے وہ اس طریقے سے اس کو کھا لیں گے جیلی سمجھ کے. اور یہ دیکھیں جو دوسری میرے پاس چھوٹی ڈش تھی ان پہ بھی میں اسی طرح یہ گارنش کر کے تو ایڈ کر دوں گی پانی آرام سے آہستگی سے. تو یہ دیکھیں اس طریقے سے. اس میں بھی ایڈ کر دیتے ہیں.
इसको हम इसी तरह भी रख सकते हैं। मेरे पास थी टूटी फ्रूटी तो मैंने ऐड कर दी। यानी कि अगर में आपके पास जो भी चीज़ें घर में मौजूद हैं, फ्रूट है, टूटी फ्रूटी है या ड्राई फ्रूट है, कुछ भी ऐड कर सकते हैं इसमें। तो अब हम जो पानी बच गया है अगर वाला, उसको हम क्या करेंगे कि ये जो हमने एक अलग सी छोटी सी डिश बनाई थी इसमें ऐड कर देंगे। अगर फिर भी वो पानी बच गया तो हम इसको एक और मैंने सोचा है उस तरीके से हम बना लेंगे। ये देखें, इसमें भी मैंने ऐड कर दिया। और अब हम इसको क्या करेंगे जी। तो फ्रेंड, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलें, और बेल का आइकन लाजमी दबाएं ताकि मेरी नई नई वीडियो आपको देखने को मिले। तो ये देखें, इसमें मैं आप ऐड कर देती हूँ जो चौरस से ग्लास के ब्लॉक से बन जाएंगे। जो बचा हुआ पानी है वो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। मैंने इसमें एक पिस्ता डाल दिया है, जो बची हुई टूटी फ्रूटी है वो भी ऐड कर दी है, और इसको मैं भर लूँगी अच्छे तरीके से। तो जब ये बाहर अच्छे तरीके से जम जाएंगे तो उठा के इनको मैं फ्रिज में रख दूँगी। तो फ्रेंड, रमज़ान में जब हम रोज़ा खोलने के बाद नमाज हम पढ़ लेते हैं, हमें दिल करता है कि हम कोई ठंडी सी ही आइसक्रीम खाएं या इस तरीके से। तो आइसक्रीम से गला ख़राब हो जाता है, तो बेहतर है कि हम इस तरीके से कोई चीज़, कोई डिश बना के रख लें तो रात को हम खा सकें। इससे विटामिन भी पूरे हो जाते हैं, शुगर का लेवल भी ठीक हो जाता है, और साथ एक अच्छी डिश भी आप खा लेते हो, और महंगी भी नहीं है ये डिश। तो मेरे पास सूखे लबहारे थे तो मैं ये मीठे वाले लबहारे इसमें ये भी मैं ऐड कर देती हूँ, देखते हैं क्या बनता है। उसके ऊपर हम फिर थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। तो ये देखें, मैंने जो बचा हुआ है ये सारा इसमें ब्लॉक कर देते हैं हम मिक्स। ये सारा मैंने इसमें ऐड कर दिया है, और अब हम क्या करेंगे कि इसको रख देंगे ताकि ये जो मिक्सचर है ये सारा जम जाए। तो फिर हम उठा के इसको फ्रिज में रखेंगे, और जब ये जम जाएगा अच्छे तरीके से तो फिर हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैं अब वो डिश बनाने लगी हूँ जो अपनी लाइफ में फर्स्ट टाइम जो मैंने मीठा बनाया था, वो मैंने कस्टर्ड बनाया था। हमारे स्कूल में खानादारी थी तो वहाँ पे मैंने ये कस्टर्ड बनाया था। तो वही कस्टर्ड आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। बिल्कुल सिंपल सा सादा सा कस्टर्ड है ये बनाना कस्टर्ड। तो इसको हम बनाते हैं फिर उसी तरह जैसे मैंने फर्स्ट टाइम बनाया था। ये बनाना कस्टर्ड मुझे मेरे अब्बू ने बनाना सिखाया था, क्योंकि दूसरे दिन मैंने स्कूल में बनाना था तो मुझे कस्टर्ड बनाना नहीं आता था। उस वक्त मैं स्वीट डिश वगैरह नहीं बना सकती थी। तो बनाना कस्टर्ड फिर हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे बनाते हैं। उसके लिए मैंने 2 कप मिल्क ले लिया है, फुल क्रीम वाला मिल्क है, फ्रेश मिल्क है। और यहाँ से मैंने थोड़ा सा दूध निकाल लेती हूँ। इसमें मैं बनाना कस्टर्ड जो है इसमें मिक्स करूँगी पाउडर। तो फ्लेम को मैं ऑन कर दिया मैंने, और इसमें मैंने आधा कप शुगर ऐड कर दी है, और इलायची पाउडर भी इसमें जाएगा। आप इसमें बनाना फ्लेवर भी डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा शुगर कम था तो मैंने सोचा कि चलो कंडेंस मिल्क डाल देते हैं, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर बन के आएगा। लेकिन जब मैंने फर्स्ट टाइम बनाया था तो कंडेंस मिल्क नहीं डाला था, मैंने सिर्फ शुगर डाला था। तो यहाँ पे मेरी बेटी की ख्वाहिश पे फिर मैंने कंडेंस मिल्क भी ऐड कर दी है।
تو مکس کر لیں گے اس کو اچھے طریقے سے، اور کسٹرڈ بناتے ہوئے چمچے کو چلاتے رہنا چاہیے۔ تو یہ دیکھیں میں الائچی کا پاؤڈر لینے چلی گئی، یہ ہے جی الائچی کا پاؤڈر، آدھی ٹی اسپون میں نے اس میں ایڈ کر دیا۔ ہم اس کا چمچہ لگاتار چلاتے رہیں گے تاکہ وہی بات ہے کہ ملائی نہ جمے۔ یہ بہت سادہ سی ریسپیز ہیں جو میں آپ کو سکھا رہی ہوں بنانا۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ بہت جلدی اور جھٹ پٹ جو ڈش ہے وہی بنانا۔ کسٹرڈ جو پاکستان میں اور انڈیا میں سب سے زیادہ بنائی جاتی ہے جب کوئی مہمان آتے ہیں تو جی کہ آپ نئے سویٹ میں جی کسٹرڈ بنا لیتے ہیں۔ اب تو ماشاءاللہ پہلے تو بالکل کسٹرڈ ہی بنایا جاتا تھا، اب تو ماشاءاللہ یہ جو مختلف قسم کے پیکٹ میں آ جاتی ہیں ڈشز، رس ملائی ہے یا کھیر ہے، لذیذیہ وغیرہ، تو اس وقت یہ اتنا نہیں ہوتا تھا، اس ٹائم ہم کسٹرڈ ہی بنا لیا کرتے تھے جلدی جلدی۔ تو یہ زیادہ ابھی بھی یہ زیادہ بنایا جاتا ہے پوری دنیا میں۔ تو یہ دیکھیں اس کو ہم کیا کرتے ہیں کہ اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے۔ 4-5 میں نے ٹی اسپون لی ہیں بنانا کسٹرڈ پاؤڈر کی، اور اس کو میں نے اچھے طریقے سے مکس کر لیا ہے، اس میں کوئی لمس باقی نہ رہیں۔ میرے پاس جگہ کم تھی کہ میں آپ کو دکھا نہیں سکی، ادھر ساتھ ساتھ میں چمچہ بھی چلا رہی ہوں تاکہ ملائی نہ جمے اور دودھ میں ایک اچھا سا ابال آ جائے۔ جیسے ہی دودھ میں ایک اچھا سا ابال آئے گا تو ہم اس میں ایڈ کر دیں گے کسٹرڈ۔ تو فرینڈ یہ ڈشیں دیکھنے میں تو بہت چھوٹی چھوٹی ہیں لیکن جھٹ پٹ اور خوبصورت بنتی ہیں، یہ بہت جلدی تیار ہو جاتی ہیں، اور جیلی کا اور کسٹرڈ کا کمبینیشن بھی ہم کر سکتے ہیں، ان کو آپس میں مکس بھی کر سکتے ہیں، اور بچے کسٹرڈ بھی بہت شوق سے کھا لیتے ہیں، چھوٹے بچے۔ تو میرے بیٹے نے بہت شوق سے کھایا اس کو، چھوٹے بچے نے اور دوسرے بچوں نے بھی۔ تو یہ دیکھیں یہ ایک دودھ میں ایک اچھا سا ابال آ چکا ہے، تو اب ہم اس میں کسٹرڈ ایڈ کر دیں گے، مزید تھوڑا سا دودھ ابل جائے۔ یہ دیکھیں اس میں بالکل میں نے لمس نہیں بننے دیے۔ ادھر جو کسٹرڈ ہے اس کو میں مکس کر رہی ہوں، وہ نیچے نہ بیٹھ جائے۔ تو کسٹرڈ جو ہے وہ جو ہمارے پاس آتا ہے سکریچ پاؤڈر، اس سے بھی بنایا جا سکتا ہے کسٹرڈ، کلر بنانا ڈال کے، کبھی میں آپ کو وہ بھی بنانا سکھاؤں گی۔ یہ ایک بہت سے لوگوں کی فیوریٹ ڈش ہے کسٹرڈ، بہت آسان اور ایزی بننے والی، اس میں بہت سارے فلیورز بھی آ جاتے ہیں، ہم اس فروٹ کسٹرڈ بھی بنا سکتے ہیں، تو اس سے ایک اچھا مشروب بھی ہم بنا سکتے ہیں، وہ میں آگے آپ کو رمضان میں جیسے جیسے میں بناؤں گی تو آپ کو ضرور دکھاؤں گی۔ تو یہ دیکھیں ایک اچھا سا ابال آ چکا ہے، فلیم کو میں نے لو کر لیا، اور اب میں اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے کسٹرڈ ایڈ کر دیتی ہوں جو میں نے دودھ میں مکس کیا ہوا ہے۔ تو یہ دیکھیں ساتھ ساتھ چمچہ میں چلاتی جا رہی ہوں، اور تاکہ اس میں لمس نہ بنے، اور کسٹرڈ میں اس میں ایڈ کرتی جا رہی ہوں، یہ سارا اس میں ایڈ کر دوں گی۔ یہ دیکھیں 3 سٹیپ میں نے سارا کسٹرڈ اس میں ایڈ کر دیا ہے، اور لمس بھی نہیں بنے، اور اچھے طریقے سے میں اس کو مکس بھی کر رہی ہوں۔ بہت اچھے طریقے سے اس کو مکس کرنا ہے تاکہ اس میں بالکل بھی لمس نہ بنے۔ تو یہ دیکھیں اس کو 2-3 اور ابال آنے دیں گے تاکہ کسٹرڈ کا کچا پن دور ہو جائے، تو ہمارا جی کسٹرڈ بھی بہت اچھا اور مزے کا ٹیسٹی بن کر تیار ہو چکا ہے۔ تو اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں ڈونگے میں۔ ہم ڈونگے میں تھوڑا ہی ڈالیں گے، اتنا ہی جتنا کہ یہ اس میں آ جائے۔ تھوڑا اور ایڈ کر دیتے ہیں ہم۔ تو اب ہم اس کو سجا لیتے ہیں اسی طرح جس طرح میں نے اس کو فرسٹ ٹائم سجایا تھا۔ تو اس میں ناریل کا پرادہ ایڈ کروں گی، اسپرنکل کر دوں گی اس کے اوپر، تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جائے تو ہم
اس کو سپرنکل کرتے ہیں. یہ تھوڑا سا ٹھنڈا ہو چکا ہے تو میں اس کے اوپر ناریل کا پراٹھا سپرنکل کر لیتی ہوں اسی طریقے سے جو میں نے اپنی پہلی خانداری میں بنایا تھا تو بہت پسند آیا تھا میری ٹیچر کو. ناریل کا پراٹھا اور پستہ کے ساتھ ہم اس کو گارنش کریں گے ویسے ہی جیسے میں نے اس وقت کیا تھا. یہ دیکھیں اسی طرح ہی ثابت پستے سے میں اس کو گارنش کر رہی ہوں. اس طرح ایک لائن ہم لگا دیں گے. فرینڈ اگر آپ کو میری ویڈیو میں بچوں کی آوازیں آ رہی ہیں تو پھر یہ سن لے آپ، میرا کوئی قصور نہیں ہے کیونکہ میرے بچے ہیں ہی اتنے بدتمیز. تو یہ دیکھیں اس کو میں نے بہت اچھے طریقے سے سجا لیا ہے ہلکا ہلکا سا. تو میں اس کو ایک طرف رکھ دیتی ہوں ٹھنڈا ہونے کے لیے. اور جو بچا ہوا کسٹرڈ ہے وہ اس کا کیا کرتے ہیں وہ بھی آپ کو میں بتاتی ہوں. رات کا وقت ہے، سارے سوئے ہوئے ہیں، صبح سب کو یہ ڈش کھانے کو ملے گی. تو فرینڈز یہاں پر جیلی جو ہماری ٹھنڈی ہو چکی ہے، بہت اچھے طریقے سے جم کر تیار ہو چکی ہے. تو اس کو ہم کیا کرتے ہیں جی، چیک کرتے ہیں کہ یہ کیسی بنی ہے. یہ دیکھیں کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. ہم لیتے ہیں ایک پلیٹ اور اس میں یہ نکال لیتے ہیں. ایک اس گلاس کو ہلکا سا پائیں گے اور یہ باہر آ جائے گی. نا جی اچھا خاصا اس کو ہم تھپائیں گے. یہ دیکھیں واو کتنی پیاری اور مزے کی جیلی بن کر تیار ہو چکی ہے. 3 لیئر کی چاکلیٹ، وینی اور ڈرائی فروٹ فلیور. اور اس کو ہم کاٹ کے دیکھتے ہیں کہ کیسی بنی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ میرے اللہ کے شان، کتنے مزے کی نعمتیں اور اس نے دی ہیں. آگے آ رہا ہے رمضان میں آپ یہ بنا کے بچوں کو کھلائیں، ٹھنڈی ٹھنڈی وٹامن سے بھرپور. اس میں آپ اس کے ساتھ آپ کسٹرڈ کا کمبینیشن کر سکتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو کر کے دکھاؤں گی، تھوڑا سا ابھی اور تھوڑا سا صبح. چیک کرتے ہیں کھا کے یہ کیسی بنی ہے. یہ بہت مزے کی اور ٹیسٹی بنی ہے جی، بہت ہی ٹیسٹی، لاجواب. میں اکیلی کھا رہی ہوں اور کسی نے تو نہیں چیک کی. رات کو آدھی رات کو میں نے اپنے ہسبینڈ کو اٹھایا، میں نے کہا جی آپ چیک مجھے داد دیں. بہت اچھا لگتا ہے جب آپ کوئی ڈش بناتے ہیں اور کوئی آپ کی تعریف کرتا ہے. تو یہ دیکھیں یہ جو بلاک سے بنے ہوئے تھے یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھیں یہ کتنے مزے کی گلاس جیلی بن کر تیار ہوئے ہے. کوئی ہے ڈرائی فروٹ والی. یہ بھی ہم ساری نکال لیتے ہیں.
یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت اچھی جیلی بن کر تیار ہوئی ہے ہماری، اور ہم اس کو بھی کاٹ لیتے ہیں اور جو بچا ہوا کسٹرڈ ہے اس میں ہم اس کو مکس کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی کتنے اچھے کلر آئے ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھے فلیور کلر بن کر تیار ہو چکی ہیں۔ ایک ہی وقت میں ہم نے بہت سے فلیور بنائے ہیں، 3 فلیور ہم نے بنائے ہیں اور 3 کلر ہم نے بنائے ہیں، تو ہم اس کو ایسے ڈش آؤٹ کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہم کسٹرڈ بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ہی ہم اس کو رکھ کے تو گلاس میں تو ہم کھا سکتے ہیں۔ یہ پھسلی جا رہی ہے۔ یہ دیکھیں جی ہم سارے اس کو میں ایڈ کر دیتے ہیں اور دیکھتے ہیں پھر کیا سین بنتا ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ اس طریقے سے بھی آپ سرو کر سکتے ہیں مہمانوں کو یا اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کو۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ اس کو بھی نکال کے ہم چیک کر لیتے ہیں۔ تو فرینڈ یہ ساری جیلی میں نے نکال کے ایک اچھے طریقے سے میں نے آپ کو سرو کر کے دکھائی ہیں، اور اس کو بھی میں نے کاٹا ہے۔ تو جو ہمارے پاس یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی اچھی لیئر بنی ہوئی ہیں، بہت اچھے طریقے سے ہم نے یہ جیلی بنا لی ہے، اور ہم اب اس کو رکھ دیتے ہیں فریج میں ٹھنڈا ہونے کے لیے مزید، اور صبح اس کو چیک کرتے ہیں۔ تو یہ والی جو جیلی ہے، یہ بچا ہوا میرے پاس جو کسٹرڈ ہے اس میں اس کو ایڈ کر دوں گی۔ اس طریقے سے میں نے اس کو کاٹ لیا ہے۔ تو یہ جو کسٹرڈ تھا میرے پاس بچا ہوا، اس میں نے اس کو ایڈ کر دیا ہے۔ اس طرح بھی آپ کھا سکتے ہیں۔ تو اب ہم کیا کرتے ہیں جی، ہاں جی یہاں صبح ہو چکی ہے، تو میں نے سوچا کہ چیک کریں جی، میرے ساتھ میرے بچے بھی آ گئے دیکھنے کے لیے۔ تو یہ دیکھیں ہم نے جیلی کو نکالا ہے دوسری جو تھی، اور یہ دیکھیں کتنا پیارا پیارا فلیور بنا ہے، کتنا پیارا یہ گلاس اور چاکلیٹ کا کمبینیشن جو میں نے کیا تھا جیلی کا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ اور اس میں آلو بخارا تو ماشاءاللہ بہت ہی مزے کا لگ رہا ہے۔ اور یہ بھی دیکھ لیں جی، میرے بچے خوشی سے نکال رہے ہیں۔ کچھ تو انہوں نے اٹھا لیے کھانے کے لیے اسی وقت۔
اتنے مزے کی ہوتی ہیں، بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں. کچھ میں نے اس طرح کاٹ کے تو رکھ لی ہیں. تو اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اس میں کو ہم نا کسٹرڈ کے ساتھ مکس کرتے ہیں. تو فرینڈ یہ دیکھیں میں نے اس کو کسٹرڈ کے ساتھ مکس کر دیا ہے. بہت اچھا ہی لگ رہا ہے یہ سارا کسٹرڈ کے ساتھ مکس ہوا. دیکھیں ماشاءاللہ میرے اللہ کی شان، کتنے اچھا فلیور کسٹرڈ کا. بنانا فلیور بھی آپ کو ملے گا، چاکلیٹ فلیور، روز فلیور اور ونیلا فلیور. بہت اچھے فلیور کے ساتھ آپ یہ ڈش بنا سکتے ہیں. اور بہت مزے کی جیلی بنی ہے یہ، اور آپ اس کو کھائیں اور بہت سارے فلیور کا لطف اٹھائیں. تو فرینڈ میں نے یہ 3 ریسپی آپ کو بنانا سکھائی ہیں، کسٹرڈ، بنانا کسٹرڈ، اور اگر 3 لیئر والی جیلی، اور 7 آلو قورمہ. تو آپ اس کو رمضان میں بنائیں اور انجوائے کریں. تو اللہ تعالیٰ برکت دے آپ کے رزق میں، آپ کے صحت میں اور آپ کی عمر میں. اور میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا مت بھولیں. اور رمضان مبارک. تو اللہ تعالیٰ آپ کو رمضان کی خوشیاں اور رمضان کی نعمتیں اور رمضان کی برکتیں عطا فرمائے. تو یہ دیکھیں کتنے پیاری ہماری جو ڈش ہے بن کر تیار ہو چکی ہے. اس طرح میں نے سجا لی ہے. آپ کسی بھی طریقے سے سجا سکتے ہیں. مہمانوں کے لیے بنائیں، اپنی فیملی کے لیے. رمضان میں ضرور اس کو ٹرائی کریں. تو ضرور مجھے بتایا کریں کہ آپ کہاں سے میرے ساتھ رابطے میں ہیں، اور مجھے آپ کے لیے اور کیا نیو ڈش بنانی ہے یہ ضرور بتایا کریں کمنٹ میں. تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیں. پھر ملتے ہیں کسی نئی ریسپی کے ساتھ. اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ. تو فرینڈ یہاں پر صبح کا وقت تھا، تو پھر میں نے ایک پراٹھا بنایا. پراٹھے کے ساتھ ہم نے کسٹرڈ کو انجوائے کیا. میں نے سوچا آپ کو بھی دکھا دیں ہم نے پراٹھا کیسا بنایا ہے. یہ دیکھیں کتنے مزے کا پراٹھا بن کر تیار ہو رہا ہے ماشاءاللہ. تو آپ بھی اس طرح انجوائے کریں پراٹھے کے ساتھ کسٹرڈ.